آٹھواں انسان۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الذین یلبسون الوان الثیاب ویأکلون الوان الطعام ویشربون الوان الشراب ویتشدقون فی الکلام اولئک شرار امتی۔ جو لوگ دکھلاوا، فخر، گمنڈ، مال کی نمائش، ریاکاری کے لیے رنگ برنگے لباس پہنتے ہیں، صبح کو اور، ظہر کو اور، عصر کو اور، مغرب کو اور، ضرورت تو نہیں، رنگ برنگے کھانے، دو تین چار کھانے انسان رکھ سکتا ہے، جائز ہے، جتنی ضرورت ہے کھاؤ، لیکن کھانے 20، کھانے والے 10، مقصود کیا ہے؟ نمائش۔ کیا کمال کی اس نے ہائٹی پیش کی اور کھانے بھی ساتھ رکھے، رنگ برنگے مشروبات، یہ فلاں فلیور ہے، یہ فلاں ہے، ضرورت تو تین چار سے بھی پوری ہو سکتی ہے۔ ان تین کاموں کو کرنے کے بعد وہ یتشدقون فی الکلام، منہ پھلا پھلا کے پھر رعب ڈالتے ہیں فقیروں پہ، فرمایا اولئک شرار امتی، یہ میری امت کے بدترین انسان ہیں۔ آج کتنے لوگوں کے ناشتے پہ پورا پورا گھر پل سکتا ہے، لیکن جب توفیق اللہ چھین لے تو پھر میرے بھائی اسراف تو ہوتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے خرچ نہیں ہوتا۔ اور مجھے ابو ہریرہ کی وہ بات یاد آئی رضی اللہ تعالی عنہ، جب وہ بھوک کی وجہ سے بے ہوش ہوا کرتے تھے اور لوگ کہتے تھے جن ابو ہریرہ، ابو ہریرہ دیوانہ ہو گیا، وہ ہوش میں آتے کہتے بھوک کی وجہ سے بے ہوش تھا، دیوانہ نہیں ہوا۔ اللہ کے رسول کے پاس آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کھجوریں دی، کتنی کھجوریں؟ دو، سب کو دی، ابو ہریرہ کو بھی دی۔ سیدنا ابو ہریرہ نے ایک کھجور کھا لی، ایک رکھ لی، کہا یہ چھپا کیوں رہے ہو؟ کہا اللہ کے رسول میری ماں بھی بھوکی ہے، اس کے لیے رکھی ہے۔ کہا ابو ہریرہ تم اس کو کھا لو، میں تمہاری ماں کے لیے اور دے دوں گا۔ یہ وہ دور تھا جس وقت حالات ایسے تھے، لیکن انہوں نے دین کو نہیں چھوڑا۔ آج لاکھوں نعمتیں ہونے کے باوجود اللہ سے دور ہونے کا پتہ ہی نہیں چلتا انسان کا، اور حدیث کہتی ہے اتنے فتنے آئیں گے قیامت کے نزدیک، یصبح مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا، بندے صبح کو مسلمان ہوں گے، شام کو کافر ہو جائیں گے، شام کو مومن ہوں گے، اچھے بھلے صبح کو کافر ہو جائیں گے۔ یبیع دینہ بعرض من الدنیا، اور دنیا کے چند ٹکوں کے پیچھے اپنا دین بیچ کے فارغ ہو جائیں گے۔ اللہ عزوجل سب کو حلال سے نوازے، وافر سے نوازے۔